بوئنگ جہاز بنانے والی کمپنی امریکہ میں، یہ 2 اسٹیٹس میں واشنگٹن اور کیلیفورنیا میں اس کی فیسلٹیز ہے مینوفیکچرنگ کی. وہاں ورکرز نے ہڑتال کی کہ ہماری تنخواہیں بڑھائی جائیں، اور اس کے برعکس بوئنگ کمپنی کی جو انتظامیہ ہے انہوں نے 17,000 ورکرز کو ان کے جاب سے برطرف کر دیا ہے. بوئنگ کو فائنینشلی اس وقت کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور کچھ جو ہے اس پر سیکیورٹی رسک بھی ہیں اس کی مینوفیکچرنگ پہ. اس سے کافی جہاز انہوں نے گراؤنڈ بھی کیے ہوئے ہیں بوئنگ نے. تو دیکھتے ہیں صورتحال جو ہے. ٹاک آف دا ڈے میں یہ لیٹسٹ ہے. اٹ از ان ریسپیکٹ آف پریپریشن فار ایگزامینیشنز، کمپٹیٹیو ایگزامینیشن کے حوالے سے. یہ میں اردو میں نے یہ شروع کیا ہے آپ کے جنرل نالج کے لیے. یو کین کنورٹ اٹ انٹو انگلش. ٹیک کیئر. سکندر علی بخاری، ایڈوکیٹ، ہائی کورٹ، فرام ٹاک آف دا ڈے.